أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة اللہ کب لوسو تو جاؤ صدق اللہ <applause> گزشتہ زیر درس آیت شریفہ میں جہاد فی سبیل اللہ اللہ کے رستے میں لڑنے کا حکم ارشاد ہوا جبکہ اس آیت شریفہ میں انفاق فی سبیل اللہ اللہ کے رستے میں مال خرچ کرنے کا حکم ہوا جہاد فی سبیل اللہ کے لیے جب قافلے نکلتے ہیں تو مال کی ضرورت بہرحال حال رہتی ہے جو لوگ جہاد فی سبیل اللہ کے لیے نکل کھڑے ہوئے ممکن ہے ان کے پیچھے رہ جانے والوں کے لیے ان کے پاس دینے کو خرچہ نہ ہو حالات کی تنگی ہو خود نکلنے والوں کے لیے ضرورت ہو ہتھیار کی کمی ہو سواری کی ضرورت ہو کھانے پینے اور دوسرے اخراجات کے لیے وسائل درکار ہوں تو ضرورت رہے گی کہ لوگ اللہ کے رستے میں جہاں جان پیش کرتے ہیں لڑنے کے لیے نکلتے ہیں وہیں اپنا مال بھی قربان کریں تاکہ ہر طرح سے پیش آنے والی ضرورتیں پوری ہوں پیچھے رہ جانے والوں کی بھی مجاہدین کے سفر کی بھی اسلحہ ہتھیار کی بھی اور دوسری بھی اللہ جل دشانبو نے اپنے رستے میں اس خرچ کو قرض حسنہ سے تعبیر فرمایا کیا زبردست جملہ ہے ارشاد فرمایا منزل اللہ قرض حسنہ کون ہے جو اللہ کو قرض حسنہ دے کون ہے جو اللہ کو قرض حسنہ دے بساؤقات مساجد مدارس یا دیگر رفاعی دینی کاموں کے لیے اپیل کی جاتی ہے آواز لگتی ہے کون اللہ کے رستے میں خرج کرے گا مسجد کے لیے مدرسہ کے لیے دوسرے دینی رفاعی کاموں کے لیے یہ آواز خود خالق کائنات کی طرف سے ہے کسی انسان کی طرف سے نہیں منزل قرض اللہ قرض حسنا بنیاد کے طور پر یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ قرض حسنا کسے کہتے ہیں قرض حسنا وہ ہوتا ہے کہ جس شخص کو قرضہ دیا گیا مقروض اس پر احسان نہ جتایا جائے واپسی کا مطالبہ نہ کیا جائے یا اس حوالے سے اسے کسی طرح سے بھی پریشان نہ کیا جائے اس کا یہ مطلب نہیں کہ مقروض کے ذمہ اس قرض کی واپسی نہیں ہوتی البتہ یہ ہے کہ اس میں مدت کا تعین نہیں ہے اور تلقین کی جا رہی ہے کہ یہ قرض دینا بھی نیکی کرنا ہے یہ قرض دینا بھی نیکی کرنا ہے لہذا مقروض کی سہولت پر چھوڑ دیا جائے کہ وہ کب واپس کرتا ہے کیسے واپس کرتا ہے واپسی کا مطالبہ نہ ہو احسان نہ جتایا جائے مقروض, مقروض کو پریشان نہ کیا جائے پھر دیکھیے انفاق سبیل اللہ کا حکم ہے اللہ کے رستے میں خرچ کرنے کا تو یہ مال دیا ہوا ہی اللہ کا ہے جب, جب اللہ کا دیا ہوا مال ہے تو پھر اللہ پر کون سا احسان ہوا جس کا مال ہے اس کو واپس لوٹا رہے ہیں جس طرح فرمایا جاتا ہے جان دے دی تو کیا ہوا دی ہوئی اسی کی تھی حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا اگر دینی مسارف پر مساجد مدارس پر رفاعی کاموں پر, پر خرچ کیا جاتا ہے اللہ کے رستے میں نیکی کی امید کے لیے تو یہ اللہ پر احسان نہیں اللہ کا دیا مال ہے اسی کے رستے میں خرچ کرنا ہے لیکن کمال احسان یہ ہے اللہ کی مہربانی دیکھیے کہ اللہ اسے بھی قرض سے تعبیر کرتے ہیں کہ جو میرے رستے میں خرچ کرو گے یہ مجھ پر قرض ہے مطلب جس طرح مقروض کے ذمے واپسی ہے اس طرح میں تمہیں میرے رستے میں دیا ہوا خرچ مال اس کی واپسی یقینی دوں گا ایسے ہے جیسے کہ مجھ پر قرض ہو گیا جیسے, جیسے مجھ, مجھ پر, پر قرض, قرض ہو گیا حالانکہ جب, جب مال, مال ہی اللہ, اللہ کا ہے تو پھر, قرض, پھر قرض, قرض تو نہ جس ہوا جس طرح, جس طرح کوئی شخص, شخص ایک فریق دوسرے کو اسی کا دیا مال واپس کرتا ہے تو اسے کوئی قرض کہتا ہے نہیں کہتا لیکن اللہ فرما رہے کہ جو مال میں نے تمہیں دیا وہی مال میرے حکم پر میرے رستے میں خرچ کرو گے تو یہ گویا قرض ہے تمہیں تسلی رہے کہ یہ تمہیں واپس دیا جائے گا اور ضرور دیا جائے گا اور صرف وہ مال ہی واپس نہیں دیا جائے گا فَيُضَاعِفَهُ لَهُ أَضْعَافًا كَثِيرًا اللہ جل شانہ اس مال کو دگنا کر کے اور چاہیں تو کئی گنا بڑھا چڑھا کر واپس کریں گے اصل مال ہی نہیں کئی جنا گنا بڑھا چڑھا کر واپس کریں گے وہ دینے والے کے اخلاص پر ہے کہ وہ کتنے اخلاص سے خرچ کرتا ہے مال زیادہ خرچ کرنے سے اجر کا زیادہ ہونا یقینی نہیں ہاں اخلاص زیادہ زیادہ ہونے سے عجر کا زیادہ ہونا یقینی ہے چاہے مال تھوڑا ہی کیوں نہ ہو حدیث پاک میں اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا صحابہ آج تم مٹھی پر جو اللہ کے رستے میں خرچ کرو بعد میں آنے والے اور پہاڑ سونے کا خرچ کر دیں ان کا عہد پہاڑ سونے کا دیا ہوا تمہارے مٹھی بھر جو کہ اجر کو نہیں پہنچ سکتا اس لیے کہ صحبت نبوی کی برکت سے صحابہ کرام میں جو اخلاص تھا اور ان کی اخلاص کی گواہیاں اللہ نے دی ہیں یریدون وجہ یبتغون فضلا من اللہ و وہ اخلاص انہی کا نصیب تھا اور اس اخلاص کے موافق انہیں اجر ملنا ہے اور ضرور ملنا ہے بہرحال اللہ کے رستے میں خرچ کرنے کی ترغیب دی گئی اسے قرض حسنہ سے تعبیر کیا گیا فضیلت یہ بتائی کہ یہ مال بڑھا چڑھا کر تمہیں واپس ملے گا احادیث مبارکہ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرض دینے کے فضائل بیان فرمائے ہیں قرض دینے کے فضائل ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ اللہ کے رستے میں دی ہوئی ایک کھجور قرض کے طور پر دی ہوئی ایک کھجور اللہ کے لیے کسی کی مدد کے لیے قرض دیا ایک کھجور ہی دے دی اس کا عجر اللہ کے ہاں بہت پہاڑ سے زیادہ ہے ایک کھجور بہت پہاڑ سے زیادہ ثواب دلا سکتی ہے پھر مسلمان کو قرض دینے کی فضیلت الگ سے ہے فرما مسلمان کو جس شخص نے اس کی ضرورت پوری کرنے کے لیے قرض دیا ایسا ہے جیسے اس نے دو دفعہ صدقہ کیا ایک صحابی نے یہ حدیث پاک سنی تو بہت بڑا باؤ تھا چھ سو کھجوریں تھی فوراً اللہ کے رستے میں خرچ کر دی یہ صحابہ کرام کا ایمان تھا کہ وہ دنیا کے بجائے اللہ سے لینے کو پسند فرماتے تھے آیت شریفہ میں میں مزید انشاد ہے یہ نہ سمجھنا کہ تم اللہ کے خرچ کرو گے یا, یا کسی کی ضرورت پوری کرنے کے لیے اسے قرض دو گے یا, یا کسی رفاعی دینی کام میں خرچ کرو گے مسجد مدرسہ کی مدد نسرت کرو گے تو تمہارے مال میں کمی ہوگی ہرگز نہیں بظاہر حساب کتاب اور کیلکولیٹر تو مال میں کمی بتائے گا کہ لاکھ موجود تھے پانچ ہزار اللہ کے رسے میں خرچ کر دیے تو پچانوے رہ گئے لیکن حقیقت میں مال ایسے کم نہیں ہوتا اور جوڑ جوڑ کر رکھنے سے مال بڑھتا نہیں چاہے آنکھوں سے ایسے ہی نظر آئے ایمان یہ کہتا ہے کہ اللہ ہی مال کو بڑھاتے ہیں اور اللہ ہی مال کو گھٹاتے ہیں یقبض و یبسط لہذا مال اللہ کے رستے میں خرچ ہوتا رہے گا کیلکولیٹر بتاتا رہے کہ کم ہوا اللہ اس مال کو بڑھائیں گے اور مال روک روک کر رکھا جاتا رہا زکات واجبہ اللہ کے رستے میں خرچ نہ کیا جاتا رہا کیلکولیٹر بتا رہا ہے کہ مال بڑھ رہا ہے اللہ اس مال کو گھٹائیں گے اللہ ہمیں ایمان کی یہ کیفیت نصیب فرما دے پھر آیت شریفہ کے بالکل آخر میں ارشاد فرمایا ثم إليه ترجعون وإليه ترجعون وإليه ترجعون اللہ کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے جب, جب ہر ایک, ایک, ایک نے اللہ کی طرف جانا ہے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ سب اللہ کے سب نے اللہ, اللہ کی طرف جانا, جانا, جانا ہے تو یہ مال تو پیچھے رہ گیا اور جو مال پیچھے رہ گیا دنیا سے جانے والے کے کس کام کا ہے جب, جب اس نے آگے جانا ہے تو عقل مندی یہ ہے کہ مال کو آگے بھیجے اللہ آل کے رستے, رستے میں خرچ کرے جہاد فی سبیل اللہ, اللہ کے لیے خرچ کرے دینی رفائی کاموں میں خرچ کرے ایمان والوں کی ضرورت مندوں کی ضرورت کے لیے خرچ کرے تو یہ مال اس نے آگے بھیج دیا اس نے خود بھی آگے جانا ہے یہ مال اللہ کے پاس امانت ہے اس مال کے بدلے میں اس مال کے بدلے میں اللہ اسے ڈھیروں اجر سے نوازیں گے فرما مات لانفسکم من خیر خیرن عند اللہ جو تم نے آگے بھیج دیا اپنی ذات کے لیے اپنی ذات کے لیے اس کا نفع تمہیں ہے جو تم نے آگے بھیج دیا اپنی ذات کے لیے اللہ کے ہاں ضرور اسے پاؤ گے پیچھے رہ جانے والا پیچھے رہ گیا اللہ کے رستے میں خرچ کیا ہوا آگے پہنچ گیا اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق بخشیں